سورة الفاتحة. الحمد لله، تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، رب العالمین، رب ہے جو تمام جہانوں کا، الرحمن الرحیم، بڑا مہربان، نہایت رحم کرنے والا، مالک یوم الدین، روز جزا کا مالک ہے، ایاک نعبد، اے اللہ ہم صرف تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اہدن الصراط المستقیم، ہم سب کو سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیے، صراط الذین انعمت علیہم، ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ نے انعام کیا ہے، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، نہ کہ ان لوگوں کا راستہ جن پر آپ کا غضب نازل ہوا اور جو گمراہ ہوئے، ایسے لوگوں کے راستے سے اللہ ہماری حفاظت فرما، نیک لوگوں کا راستہ، انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کا راستہ یا اللہ ہمیں نصیب فرما، آمین یا رب العالمین.